کے پاس تالیاں بھی چاہیے زوردار. اسپیشلی آپ لوگ کا پیار چاہیے. 420 کے لیے تو شور آنا چاہیے. 1 2 3 میک سم نوائز. کم تھا بھائی, کم تھا. 420 کے لیے شور کم ہے. ہو گیا تھا. ایک کاؤنٹ ڈاؤن میں اور آپ مل کر دیں گے اور اس کے بعد ہم گورنر ہاؤس سندھ میں شاندار آتش بازی سے 2026 کا استقبال کریں گے. ایک نمبر میں کہوں گا, ایک نمبر میرے ساتھ آپ کہیں گے. سو ہیئر وی گو. 10 8 6 اب ذرا زور سے 4 تیاری ہے کیا خیال ہے؟ شروع کر دیں؟ نہیں, تھوڑے سے کیمرے خدا کرے کہ میری عرض پاک پر نمایاں کمی ہائی سپیڈ ڈیزل
शुरू में बना लिए फुल पे यू पता नहीं चले, आपके सामने फ्रेम चल रहा है ये देखो मैं चौक गया ना वही तो आपके सामने यही फ्रेम है ना। क्या वो लाइव करे यार बताओ इसकी लोग संभलो ना, मैं आना गड्डी हैप्पी न्यू ईयर, वेलकम। 2025 रुखसत, नए साल का आगाज़ इस उम्मीद के साथ खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे वो फसले गुल जिसे अंदेशा ज़वाल ना हो। दुआ है 2026 में दहशत गर्दी और नफ़रत के बादल झट जाएँ, हर सू अमन और सलामती, इत्तेहाद और यकजहती दूर हो। आए अहद करें कि हम मिलकर सब्ज़ हिलाली परचम हम मिलकर अहद करें कि सब्ज़ हिलाली परचम को दुनिया भर में सरबुलंद करें। नए साल के आगाज़ पर शहर शहर आतिशबाजी, आसमान रंगो नूर से नहा गया। हर तरफ जश्न का समा, बड़ी तादाद में शहरी नए साल का जश्न मनाने सड़कों पर निकल आए। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में शानदार आतिशबाजी के ज़रिए साल नौ 2026 का शानदार इस्तकबाल किया गया। जैसे ही 12 बजे तो मुल्क के मुख्तलिफ शहर कराची, सखर, लाहौर, इस्लामाबाद, फैसलाबाद, मिशावर और कोयटा समेत मुल्क के दीगर छोटे और बड़े शहरों में शानदार आतिशबाजी के ज़रिए साल 2026 को शानदार अंदाज में वेलकम किया गया। पाकिस्तान में 2026 को शानदार अंदाज में वेलकम किया गया है। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में शानदार आतिशबाजी का मुजाहिरा भी किया गया। 365 न्यूज़ की टीवी स्क्रीन के ऊपर आपने मनाजिर भी देखे जब ये शानदार आतिशबाजी का मुजाहिरा किया जा रहा था। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में छोटे शहर या बड़े शहर, लाहौर, कराची, सखर, इस्लामाबाद, फैसलाबाद, गुजरांवाला, मुल्तान, कोयटा, पेशावर समेत मुल्क के दीगर शहरों में भी शानदार अंदाज में आतिशबाजी का मुजाहिरा करके 2026 को शानदार अंदाज में वेलकम कहा गया है। आपको हम बता रहे हैं 2026 का आगाज़ पाकिस्तान में भी हो गया है। जैसे ही 12 बजे तो मुल्क के छोटे और बड़े शहरों में शानदार आतिशबाजी के ज़रिए जो है वो साल 2026 का इस्तकबाल किया गया है। अगर सिक्योरिटी के हवाले से बात करें तो सिक्योरिटी के भी फुल प्रूफ इंतज़ाम किए गए हैं। और हम अगर बात करें तो मुख्तलिफ शहरों में न्यू ईयर नाइट्स का भी अहतमाम किया गया है। आपको बता रहे हैं 2026 का शानदार इस्तकबाल किया गया है पाकिस्तान में। जैसे ही 12 बजे तो मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में छोटे शहर हों या बड़े शहर, उनमें शानदार आतिशबाजी का मुजाहिरा किया गया। आतिशबाजी के मुजाहरे के ज़रिए साल 2026 को पाकिस्तान में वेलकम किया गया। 2025 रुखसत हो गया, नए साल का आगाज़ इस उम्मीद के साथ कि खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे वो फसले गुल जिसे अंदेशा ज़वाल ना हो। दुआ है 2026 में दहशत गर्दी और नफ़रत के बादल छट जाएँ, हर सू अमन सलामती, इत्तेहाद और यकजहती का दौर हो। आए अहद करें कि हम मिलकर सब्ज़ हिलाली परचम को दुनिया भर में सद बुलंद करें। नए साल के आगाज़ पर शहर शहर आतिशबाजी, आसमान रंगो नूर से नहा गया। हर तरफ जश्न का समा, बड़ी तादाद में शहरी नए साल का जश्न मनाने सड़कों पर निकल आए हैं। साल 2026 पाकिस्तान में शानदार अंदाज में साल 2026 का इस्तकबाल किया गया। जैसे ही 12 बजे तो मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में छोटे शहर या बड़े शहर हों, उनमें शानदार आतिशबाजी का मुजाहिरा किया गया। लाहौर की बात करें, इस्लामाबाद, कराची, कोयटा, सखर, मुल्तान, पेशावर, कोयटा और दीगर छोटे और बड़े शहरों में शानदार आतिशबाजी का मुजाहिरा किया गया। साल 2026 को
جو ہے پاکستان میں ویلکم کیا گیا ہے۔ شاندار آتش بازی کے ذریعے سال 2026 کا جو ہے پاکستان میں شاندار استقبال کیا گیا ہے۔ اس سے پہلے ملک جو ہے دنیا کے مختلف ممالک میں بھی 2026 کو خوش آمدید کہا گیا تھا۔ پاکستان میں بھی اب 2026 کو اچھے انداز کے اندر جو ہے وہ خوش آمدید کہا گیا ہے۔ جیسے ہی 12 بجے تو ملک کے مختلف شہروں میں جو ہے وہ چاہے اسلام آباد ہو، لاہور، کراچی، فیصل آباد، سکھر، پشاور، ملتان سمیت ملک کے دیگر شہروں میں بھی شاندار آتش بازی کا مظاہرہ کیا گیا۔ آتش بازی کا مظاہرہ کیا گیا۔ آتش بازی سے 2026 کا شاندار انداز میں ویلکم کیا گیا ہے۔ سیکیورٹی کے حوالے سے بات کریں تو ملک کے مختلف شہروں میں سیکیورٹی کے بھی فول پروف انتظامات کیے گئے ہیں۔ شہریوں نے اچھے انداز کے اندر سال 2026 کو ویلکم کیا ہے۔ 2026 کا پاکستان میں آغاز ہو گیا ہے۔ ملک کے مختلف شہروں میں شاندار انداز میں آتش بازی کے ذریعے سال 2026 کا ویلکم کیا گیا ہے۔ 365 نیوز کے اوپر اپنے لائیو مناظر بھی دیکھے جہاں پر ملک کے مختلف شہروں میں آتش بازی کے مظاہرے کیے گئے۔ کراچی کے یہ مناظر آپ دیکھ رہے ہیں جہاں پر شاندار آتش بازی کا مظاہرہ کیا گیا۔ آتش بازی سے آسمان جو ہے وہ رنگ و نور کی جو ہے وہ بتیوں میں جگمگا اٹھا ہے۔ کراچی میں شاندار آتش بازی کا مظاہرہ کیا گیا۔ 2026 میں جو ہے وہ پاکستان میں 2026 کو شاندار انداز میں خوش آمدید کہا گیا۔ ملک کے مختلف شہروں میں بھی شاندار آتش بازی کا مظاہرہ کیا گیا۔ ابھی آپ جو مناظر دیکھ رہے ہیں یہ کراچی کے ہیں جہاں پر کراچی میں شاندار آتش بازی کا مظاہرہ کیا گیا۔ کراچی میں آتش بازی کے ذریعے سال 2026 کو خوش آمدید کہا گیا ہے۔ کراچی کے یہ مناظر آپ 365 نیوز کی ٹی وی اسکرین کے اوپر دیکھ رہے ہیں جہاں پر سال 2026 کو شاندار انداز میں کراچی کے اہلیان کراچی نے بھی جو ہے اس کو شاندار انداز میں سال 2026 کا استقبال کیا ہے۔ اس سے پہلے آپ نے مختلف شہروں کے مناظر دیکھے جہاں پر لاہور کے مناظر آپ نے دیکھے، اس کے ساتھ اسلام آباد کے مناظر دیکھے اور سکھر کے مناظر دیکھے۔ ملک کے دیگر شہروں کے مناظر بھی آپ نے دیکھے تھے جہاں پر اب کراچی کے مناظر آپ دیکھ رہے ہیں جہاں پر سال 2026 کا شاندار انداز میں استقبال کیا گیا ہے۔ ملک کے مختلف شہروں میں چھوٹے شہر ہوں یا بڑے شہر، سال 2026 کا آغاز جو ہے وہ شاندار انداز میں کیا گیا ہے۔ جیسے ہی 12 بجے تو ملک کے مختلف شہروں میں شاندار آتش بازی کا مظاہرہ کیا گیا اور 2026 کو شاندار انداز میں پاکستان میں خوش آمدید کہا گیا۔ کراچی کے یہ مناظر آپ دیکھ رہے ہیں جہاں پر شاندار آتش بازی کا مظاہرہ کیا گیا۔ آتش بازی سے آسمان رنگ و نور سے نہا گیا ہے۔ کراچی کے یہ مناظر آپ دیکھ رہے ہیں جہاں پر آتش بازی نے جو ہے وہ آسمان کو رنگ و نور سے نہا دیا ہے۔ کراچی میں شاندار آتش بازی کے ذریعے سال 2026 کا شاندار استقبال کیا گیا ہے۔ آپ کو ہم بتا رہے ہیں 2026 کا آغاز پاکستان میں بھی ہو گیا۔ جیسے ہی رات 12 بجے تو پاکستان کے مختلف شہروں میں شاندار آتش بازی کا مظاہرہ کیا گیا اور آتش بازی کے مظاہروں کے ساتھ ہی سال 2026 کو پاکستان میں شاندار انداز میں خوش آمدید کہا گیا۔ ملک کے مختلف شہروں میں شاندار آتش بازی کے مظاہرے کیے گئے۔ کراچی کے یہ مناظر آپ دیکھ رہے ہیں جہاں پر شاندار آتش بازی کی گئی۔ 2026 کو آتش بازی کے ذریعے جو ہے کراچی والوں نے بھی ویلکم کیا ہے۔ خدا کرے کہ میری عرض پاک پر اترے وہ فصل گل جسے اندیشہ زوال نہ ہو۔ کراچی کے ساتھ آپ اسلام آباد کے